أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يدينون دين الحق ويحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون صدق اللہ العظیم۔ گزشتہ آیات کے اندر اللہ رب العزت نے مشرکین کے حوالے سے حکم دیا تھا کہ مکہ کو اور عرب کو مشرکوں سے پاک کرنا ہے، اور یہ بات بھی واضح ہو گئی تھی کہ جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں حج کیا تو اس وقت وہاں پر کوئی مشرک موجود نہیں تھا۔ اب کافی سارا معاملہ مشرکوں کے حوالے سے تو صاف ہو گیا تھا، اور پھر اسی طریقے سے جو یمامہ میں مسلمہ قذاف نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اور پھر دوسری جانب جو اسود عنسی کی جماعت تھی جس نے اسلام کے مقابلے میں دوسرا پروگرام لانے کی کوشش کی تھی، اس حوالے سے بھی کافی سکون ہو گیا تھا۔ اب معاملہ رہ گیا تھا یہودیوں کا، زیادہ معاملہ یہودیوں کا تھا اور عیسائیوں کا تھا۔ یہ مدینہ کے دائمہ اور دیگر خطوں میں کافی آباد تھے، اور خیبر کے قریب یہودیوں کا بھی گڑھ سمجھا جاتا تھا، یہ لوگ بہت زیادہ تھے۔ عیسائیوں کا معاملہ یہ تھا کہ یہ آہستہ آہستہ طاقت پکڑنا چاہ رہے تھے، کبھی ہم قوت کے اندر آتے ہیں، اور فتح مکہ کے بعد بہت سارے لوگ مسلمان ہوئے تھے۔ پھر جو غزوہ حنین ہوا تھا اس میں بھی ایک بڑی تعداد مسلمان ہو گئی تھی، اور جو لوگ باقی بچ گئے تھے ان کے اندر مقابلہ کرنے کی طاقت بھی نہیں تھی باقی کہ وہ مقابلے کے اندر آتے۔ برحال یہ لوگ خرابیاں پیدا کرتے رہتے تھے مختلف صورتوں کے اندر۔ اب اللہ رب العزت نے ان کے بارے میں حکم نازل کیا کہ ان کو اسلام کی دعوت دو، مانتے ہیں تو ٹھیک ہے، شریف شہری بن کے رہتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، ان کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت، یہ مسلمانوں کی جو ریاست ہے اس کی ذمہ داری ہوگی، یہ اپنا ٹیکس ادا کریں گے اور آزادانہ طور پر اپنے معاملات کو وہاں ریاست کے اندر رہ کر چلائیں گے۔ لیکن اگر یہ ٹیکس بھی نہیں دیتے اور پھر ریاست کے اندر رہ کر خرابیاں بھی پیدا کرتے ہیں تو پھر ان کو ان کی پٹائی کرو اور ان کو یہاں سے نکالو۔ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ، لڑو ان لوگوں سے جو ایمان نہیں لاتے اللہ پر۔ پہلی بات یہ کہ اللہ کے اوپر ایمان یہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور ایمان کا جز ہے کہ اللہ کے اوپر 100% ایمان ہو، اللہ کے اوپر ایمان ایسا ہو کہ جیسا انبیاء نے بتایا ہے۔ عام حوالے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عیسائی بھی اللہ کے اوپر ایمان لے کر آتے ہیں، اور دیگر مذاہب کے لوگ بھی اس بات کے اقرار کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے اوپر ایمان لائے ہیں، لیکن ان کا ایمان قرآن نے قبول نہیں کیا۔ قرآن کہتا ہے کہ ان کے ایمان جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے اوپر ایمان لانا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے اندر ایسی صفات کا ماننا جو بندوں کے اندر ہوں، یہ بھی خرابی کی بات ہے، اور ایسی صفات کو اللہ کے لیے ماننا جو اللہ کی ہو اور ان کو بندوں کے اندر شامل کرنا، یہ بھی بڑی خرابی کی بات ہے۔ دونوں سائڈوں سے یہ معاملہ ہونا نہیں چاہیے، بندوں کی صفات بندوں کے لیے ہیں، اللہ کی صفات اللہ کے لیے ہیں۔ اللہ کی صفات بندوں کے اندر مانیں گے یہ بھی غلط ہے، بندوں کی صفات اللہ کے لیے مانیں گے یہ بھی غلط ہے۔ حضور یہ وجہ ہے کہ مسلم شریف کی حدیث میں ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کا گورنر بنا کر بھیجا تو آپ نے اسلام السلام نے اس سے فرمایا کہ میں تمہیں ایسے لوگوں کی طرف بھیج رہا ہوں کہ جو اہل کتاب ہیں، ان کو تم ایسا کرنا کہ سب سے پہلے توحید اور رسالت کی دعوت دینا۔ اب مطلب یہ ہے کہ اہل کتاب اللہ کو تو مانتے ہیں، لیکن مطلب یہ ہوا کہ وہ اللہ کو حقیقی معنوں میں نہیں مانتے، جو اللہ کی معرفت ہے وہ ان کو حاصل نہیں ہے، کیونکہ وہ بندوں کی صفات کو اللہ کے اندر مانتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا بیٹا بھی ہے۔ اب بیٹا ہونا یہ بندے کی صفت ہے، بیٹا ہونا اللہ کی صفت نہیں ہے۔ اب یہ بندوں کی صفت اللہ کے اندر مانتے ہیں، لہٰذا یہ اللہ کے اوپر ایمان تو لاتے ہیں،
لیکن اللہ کی معرفت ان کو حاصل نہیں ہے. وہ ایمان جو اللہ کو مطلوب ہے، وہ ایمان جو انبیاء نے آ کر بتایا ہے، اس ایمان کو یہ تسلیم نہیں کرتے، اس ایمان کو یہ لوگ نہیں مانتے. تو فرمایا ان لوگوں پر جا کر تم نے محنت اس بات کی کرنی ہے کہ وہ اللہ کی معرفت کو حاصل کر لیں، جو صفات اللہ کی ہیں انہیں صفات کو اللہ کے لیے تسلیم کر لیں، جو صفات بندوں کے لیے ہیں ان صفات کو اللہ کے اندر نہ لے کر جائیں، اور اسی طریقے سے جو صفات اللہ کی ہیں ان صفات کو بندوں کے اندر نہ لے کر آئیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ ایمان کا سب سے پہلا درجہ یہی ہے کہ یؤمنون باللہ، اللہ کے اوپر ایمان ہو. تو فرمایا کہ ان لوگوں کے ساتھ بھی تم نے قتال کرنا ہے، ان لوگوں کے ساتھ بھی تم نے جہاد کرنا ہے کہ لا یؤمنون باللہ، جو اللہ کے اوپر ایمان نہیں لے کر آتے. یہ اس صورت میں کہ اس وقت اسلامی ریاست اپنے مضبوط ہو چکی تھی اور بہت اچھے ماحول کے اندر چل رہی تھی. اب انہوں نے جب خرابی پیدا کرنے کی کوشش کی، تھوڑی سی گڑبڑ پیدا کرنے کی کوشش کی، اسلام کے مقابلے میں آنے کی کوشش کی اور سر اٹھانے لگے، تو اللہ نے حکم دیا کہ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ، جہاد کر ان لوگوں کے ساتھ جو اللہ کے اوپر ایمان نہیں لے کر آتے. ولا بالیوم الآخر، اور نہ آخرت کے دن پر. اگر آخرت کے دن کے اوپر ایمان نہیں لے کر آتے تو تب بھی ان کے ساتھ قتال کیا جائے گا. یہ آخرت کے اوپر ایمان کا نہ ہونا، یہ تو بہت سارے مذاہب کے اندر ہے اور یہ ہم لوگ آئے دن سنتے رہتے ہیں کہ بھئی کوئی دوسرا جنم اور پھر تیسرا جنم اور پھر آگ لگا کے بہا دینا، اور کسی کے ذہن میں کیا باتیں، کسی کے ذہن میں کیا باتیں. کہ کفار بھی آ کر یہ آپ نے اسلام اسلام سے پوچھا کرتے تھے کہ یہ جھوڑیاں ہیں، یہ بھورا بھورا ہو جائیں گی، ریزہ ریزہ ہو جائیں گی، تو کیا ان کو پھر اللہ رب العزت جمع کریں گے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ رب العزت ان کو پھر جمع کریں گے. جب اللہ رب العزت پہلی دفعہ بنانے میں قادر ہیں، پہلی دفعہ بنا سکتے ہیں. کسی بھی چیز کا پہلی دفعہ بنانا یہ زیادہ مشکل ہوتا ہے، کیونکہ اس کا تصور انسان کے ذہن کے اندر نہیں ہوتا، اس کا خیال اور نقشہ انسان کے ذہن کے اندر بڑی مشکل سے بنتا ہے. جب پہلی دفعہ بنانے میں اللہ رب العزت کو کوئی دقت اور کوئی مشقت نہیں ہے، وہ کن اور فیکون کے معاملہ ہوتا ہے، بس اللہ کا ایک ارادہ ہوتا ہے تو وہ سب کچھ ہو جاتا ہے. تو جب اللہ رب العزت پہلی دفعہ بنانے میں بنا سکتے ہیں پہلی دفعہ، تو بعد میں بنانا تو اللہ رب العزت کے لیے مشکل ہی نہیں ہے. اب وہ نقشہ بھی سامنے آ گیا، جب پہلی دفعہ نہیں ہے تو بعد کی دفعہ کیا مشکل ہوگا. تو اس لیے فرمایا کہ جو آخرت کے اوپر ایمان نہیں لے کر آتے، اور آخرت کے اس وقت معاشرے کے اندر برائیوں کی ایک بڑی وجہ آخرت کے اوپر ایمان کا نہ ہونا ہے. جب انسان کا آخرت کے اوپر ایمان نہیں ہوگا، لازمی بات یہ کہ وہ کوئی نہ کوئی گناہ کرے گا. جب گناہ کرے گا، گناہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا آخرت کے اوپر ایمان نہیں ہے. اللہ رب العزت تو ہر معاملے کی پوچھ ہوگی، اللہ رب العزت کا فیصلہ ہے. دنیا کے اندر کیا کر کے اپنا وقت کہاں گزارا، اپنا روپیہ پیسہ کہاں گزارا، اپنی جوانی کہاں گزاری، اپنے دن اور رات کہاں گزارے، یہ صبح و شام کہاں گزرے تمہارے، یہ اللہ نے پوچھنا ہے. جب اللہ نے پوچھنا ہے، انسان کے ذہن میں یہ بات ہو کہ میں جو معاملہ کر رہا ہوں یہ اللہ کے ہاں اس کی پوچھ ہوگی، تو کبھی انسان خراب معاملہ نہیں کرے گا، کبھی بد دیانتی نہیں کرے گا. جب انسان بد دیانتی کرتا ہے تو اس کا ایک ہی مطلب یہ ہے کہ اس کا آخرت کے اوپر ایمان کمزور ہوا ہے. جب انسان کے ذہن میں یہ ہوگا کہ ہر وقت اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور مجھے اس عمل کا حساب دینا ہے، تو کبھی بھی اس کی زندگی کے اندر کوئی خرابی پیدا نہیں ہوگی. اگر خدا نخواستہ کہیں غفلت سے ہو جائے گی، تو فوراً اللہ رب العزت کی بارگاہ کے اندر سچی توبہ کرے گا. تو فرمایا کہ وہ لوگ بھی جو آخرت کے اوپر ایمان نہیں لاتے، ان کے ساتھ بھی قتال ہوگا. ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله، اور نہ حرام جانتے ہیں اس کو جس کو حرام کیا اللہ نے اور اس کے رسول نے. تیسری چیز کہ جس کو اللہ نے حرام کیا اور اللہ کے رسول نے حرام کیا، اس کو یہ لوگ حرام نہیں جانتے، اور جس کو اللہ نے حلال کیا اور اس کے رسول نے حلال کیا، اس کے اندر بھی خراب گڑبڑ کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جس کو اللہ نے حرام کر دیا وہ معاملہ حرام ہو گیا، جس کو اللہ کے رسول نے حرام کر دیا وہ حرام ہو گیا، جس کو اللہ نے حلال کر دیا وہ حلال ہو گیا، جس کو اللہ کے رسول نے حرام کر دیا بس وہ حرام ہو گیا. ایک صحابی آتے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، آ کر قرض کرتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، مجھے بتائیں کہ اگر میں اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حلال جانوں اور حرام کردہ چیزوں کو حرام جانوں اور فرائض کو پورا کرتا رہوں، تو بتائیں کیا میں جنت میں جاؤں گا؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں، تم جنت میں جاؤ گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں ایمان اللہ ایمان کا ایک جز اللہ کے اوپر ایمان لانا ہے، ایمان کا ایک جز یوم آخرت کے اوپر ایمان لانا ہے، اسی طریقے سے ایمان کا ایک جز یہ بھی ہے کہ جو چیزیں اللہ نے حلال کی ان کو حلال جانا جائے، اور جو چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں ان کو حرام جانا جائے، جو اللہ کے رسول نے حلال کی ان کو حلال جانا جائے، جو اللہ کے رسول نے حرام کی ان کو حرام جانا جائے، یہ بھی ایمان کا جز ہے. اب ایک اور تھوڑا سا مسئلہ یہاں پہ ہے کہ اللہ کے رسول کی حلال کردہ چیزوں کو حلال جاننا، حلال اور حرام کا معاملہ تو اللہ کے یہاں ہوتا ہے،
वो तो अल्लाह ने हलाल किया ना, जिन चीज़ों को अल्लाह ने हलाल किया, जिन चीज़ों को अल्लाह ने हराम किया, बात तो यहाँ तक है। अब अल्लाह के रसूल भी क्या शरीयत बनाते हैं कि क्या अल्लाह के रसूल ने जो चीज़ हलाल की होगी वो हलाल होगी, जो अल्लाह के रसूल ने हराम की होगी वो हराम होगी? क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कि यहाँ पर कहा जा रहा है युहर्रिमूना मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु, तो इसका मतलब ये बात समझ में आ रही है कि कुछ चीज़ें अल्लाह हराम करते हैं और कुछ चीज़ें रसूल भी हराम कर सकते हैं, कुछ चीज़ें अल्लाह हलाल करते हैं कुछ चीज़ें रसूल भी हलाल कर सकते हैं, तो ये बात नहीं है। उलमा फरमाते हैं कि यहाँ पर ये जो बात दर्ज की जा रही है युहर्रिमूना मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु, तो इसका मतलब ये है कि जब रसूल कोई बात करता है तो रसूल अपनी तरफ से कोई बात नहीं करता, रसूल की बात भी वही हुआ करती है। अल्लाह की तरफ से हुक्म होता है कि तुम ये बात करो तो अल्लाह का रसूल वो बात करता है। तो बेआईन ही जैसे अल्लाह चीज़ को हराम करते हैं, जब रसूल ये हुक्म देते हैं कि चीज़ हराम है, तो दर हकीकत वो हुक्म अल्लाह की तरफ से होता है। रसूल अपनी तरफ से किसी चीज़ को हराम नहीं कर सकते, रसूल अपनी तरफ से किसी चीज़ को हराम नहीं कर सकते। जब अल्लाह के रसूल किसी चीज़ को हलाल और हराम नहीं कर सकते, तो उसके बाद किसी की क्या मजाल है किसी इंसान की वो कहे कि ये चीज़ हलाल है और ये चीज़ हराम है, जो अल्लाह के हराम करता और हलाल करता के मुनाफी हो। इसी तरीके से कुछ चीज़ें ऐसी हैं, अब ये हलाल और हराम का तसव्वुर, बात चीज़ें तो बिल्कुल सरातन अल्लाह ने हराम की हैं। इन्नमा हर्रमा अलैकुम मैतता वद्दमा वलहमल खिंज़ीर वमा उहिल्ला बिगैरिल्लाह, कि क्या है अल्लाह ने हराम, ये जो ईसाई वगैरह थे इनके यहाँ भी ये मामला था कि अल्लाह की हराम करदा चीज़ों को हराम नहीं समझते थे। अगर अल्लाह की हराम करदा चीज़ों को हराम समझते तो शराब कभी इनके यहाँ हलाल ना होती। इसी तरीके से गैर मुस्लिम अगर अल्लाह की हराम करदा चीज़ों को हराम समझते तो खिंजीर ये कभी ना करते, ठीक है। और इसी तरीके से ये मामला मुशरिक का भी है, जो मुशरिक होता है वो अल्लाह के नाम के बगैर जो चीज़ ज़बह की जाती है उसका वो फायदा होता है, उसको वो खाता है। तो लिहाजा जो चीज़ अल्लाह ने हराम की है मुशरिक उस चीज़ को हलाल समझ रहा है। एक इंसान अगर कह जाए ये फलां बकरा काला बकरा मैं लेके आता हूँ, जवान बकरा है ये, मैं बड़े इमाम का जो है उस सरकार की नज़र करता हूँ और उसके ऊपर वो छुरी फेर रहा है और फिर खुद भी खा रहा है बाकियों को बुला के भी खिला रहा है, ये बात गलत है। जब अल्लाह ने हराम कर दिया तो इसका मतलब ये है उस हराम को हलाल समझ के कर रहा है, जब उस हराम को हलाल समझ के कर रहा है तो अल्लाह कह रहे हैं इनका तो ईमान कम में कबूल नहीं, ईमानदार नहीं हो सकते, ये कैसे ईमानदार? युहर्रिमूना हर्रम, अच्छा ये बात हो सकती है कि हम किसी के सवाब के लिए करें, फर्ज करें एक आदमी बकरा लेकर आता है कहते जी मैं ज़बह करता हूँ, बड़े इमाम हैं जो भी ये औलिया अल्लाह गुजरे हैं उनके इसारे सवाब के लिए ये काम मैं कर रहा हूँ, इसकी तो शरीयत इजाज़त देती है कि ठीक है वो कर सकते हैं, लेकिन उनके नाम का उनकी नज़र का मैं ये कर रहा हूँ इसकी शरीयत की भी इजाज़त नहीं देती। इन चीज़ों में फ़र्क है, दोनों का हुक्म अलग अलग है। एक ये है कि मैं लाता हूँ, मैं कहता हूँ कि फलां मेरा दोस्त है, मैं उसके इसारे सवाब के लिए फोत हो गए, बड़ा अच्छा आदमी था, उसके इसारे सवाब के लिए मैं सदका करूँगा, सदका बकरा ज़बह करता हूँ, सदका करके गरीबों को खिलाऊंगा, उसको सवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे भी पहुँचाए, अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि वो सवाब उसको मिलेगा। लेकिन एक साहब ये कहते हैं जी मैं ये बकरा ज़बह करता हूँ और ये किसके नाम का, एक तो है ना अल्लाह का नाम लेकर उसको ज़बह की, ये कहते हैं जी मैं फलां का नाम लेकर मैं उसके नाम का ज़बह करता हूँ अपने दोस्त के नाम का, इसकी शरीयत इजाज़त नहीं देती। तो इसलिए दोनों में फ़र्क है। जो अब ये देखिए ये जो मुशरिक है, मुशरिक जब कोई चीज़ ज़िबा करता है तो उसके ऊपर अगर किसी और का नाम लेकर ज़िबा करता है तो जैसे वो कहते हैं जी नज़र खुदा न्याज़े हुसैन, इस तरह के अजीब व गरीब लोगों ने जुमले बनाए हुए हैं, तो इसकी ये खाना भी जायज़ नहीं है, इसका ज़िबा करना भी जायज़ नहीं है और इसका आगे दूसरों को खिलाना भी जायज़ नहीं है, इसकी शरीयत इजाज़त नहीं देती। इसलिए फरमाया वला युहर्रिमूना मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु, जिसको अल्लाह हलाल करें वो हलाल होगा और जिसको अल्लाह के रसूल हलाल करें वो हलाल होगा, जिसको अल्लाह हराम करें वो हराम होगा, जिसको अल्लाह के रसूल हराम करें वो हराम होगा। और बात फिर यही है कि रसूल हलाल हराम नहीं कर सकते, रसूल जो हुक्म देते हैं वो अल्लाह की इजाज़त से हुक्म देते हैं, रसूल का हलाल करना रसूल का हराम करना ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे अल्लाह का हलाल करना है अल्लाह का हराम करना है, तो ये भी ईमान का जुज़ है। आगे फरमाया वला यदीनुन दीन अलहक मिन अल्लज़ीन उतुल किताब हत्ता युअतुल जिज़्यत अन यदीमहुम साग़िरून, इस हवाले से इंशाअल्लाह फिर गुफ्तगू होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दीन की समझ नसीब करे।